مسلم لیگ نون نے وزیر اعظم کا ترمیمی نیب آرڈیننس مسترد کر دیا. ترجمان مسلم لیگ نون مریم اورنگزیب کا یہ کہنا ہے کہ عمران خان ہر منصوبے کی انکوائری روکنے کے لیے نیب آرڈیننس لا رہے ہیں. نیب آرڈیننس کرپٹ حکومت اور دوستوں کو این آر او دینے کی سازش ہے. تفصیلات اس رپورٹ میں جانیے. مسلم لیگ نون کی ترجمان مریم اورنگزیب کا کہنا ہے کہ اپوزیشن کے لیے جھوٹے مقدمات اور دوستوں کی کرپشن روکنے کے لیے این آر او پلس، یہ پشاور میٹرو، مالم جھبا ہیلی کاپٹر مقدمات کی تفتیش رکوانے کے لیے آرڈیننس لا رہے ہیں. مریم اورنگزیب کا کہنا تھا کہ پشاور میٹرو کے 1 خرب 25 ارب کے کھڈے این آر او سے نہیں چھپائے جا سکتے. اپنی کرپشن کو نیب آرڈیننس کے ذریعے چھپانا نیب نیازی گٹھ جوڑ کا ثبوت ہے. ان کا مزید کہنا تھا کہ فارن فنڈنگ کیس میں الیکشن کمیشن پر دباؤ چوری چھپانے کے نئے نیب آرڈیننس ہیں. انہوں نے کہا کہ آپ چور ہیں، اسی لیے اپنے اور دوسروں کے لیے این آر او پلس لا.